तो अलिफ अलिफ बा बा ता ता सा शा सुना सुना तू सुना तू सुना अरे तू सुना तू सुना अरे तू सुना अरे शू सुना अच्छा पढ़ अतफल अरे तू पढ़ तू पर बचपन से अपने बच्चों को तैयार करो। आप वो माए हैं जिनकी औलाद मकातिब में पढ़ती है, छोटे छोटे मदरसों में पढ़ती है। जब औलाद पढ़ने जाती है, उस्ताद कभी डांट डपट करता है, कभी उस्ताद जो है उसके सबक याद ना होने पर कभी मारदार भी कर देता है, तो हमारी माएँ उनको गालियां देने जाती है, हमारी माएँ उनके कॉलर पकड़ती है, हमारी माएँ उनसे लड़ने के लिए तैयार हो जाती है, हमारी माएँ उनके बारे में अनाप शनाप बकती है। अभी एक वीडियो इतना आम हो रहा है कि जिसके स्टेटस देखो वो उसी वीडियो को अपने स्टेटस पर रख रहा है, उसको मजाक बनाकर पेश किया जा रहा है। लोग उस वीडियो को मजाक समझ रहे हैं, लेकिन आज जैसे ही वो वीडियो मैंने देखा, मैंने एक सबक हासिल किया, जो सबक आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूं। वो वीडियो क्या है? एक छोटा सा बच्चा है जिसको उस्ताद ये कहता है बेटा पढ़ अलिफ, तो वह अलिफ पढ़ता है, फिर बा तो वह बा पढ़ता है, फिर ता तो वह ता पढ़ता है, फिर सा तो वह सा पढ़ता है। फिर उस्ताद खुद कहता है बेटा अब तू पढ़, तो वह बच्चा खुद उस्ताद को कहता है बेटा तू पढ़। उस्ताद कहता है भाई तू पढ़, तो वो उस्ताद को कहता है तू पढ़। अरे भाई मैं तुझे पढ़ने को कह रहा हूं, तो वो बच्चा कह रहा है उस्ताद को मैं तुझे पढ़ने के लिए कह रहा हूं। यानी एक ये चुटकिला बन गया है। अब लेकिन मेरा सबक सुनिए, मैंने इससे सबक क्या लिया है और मैं इससे क्या समझा हूं। मैं इससे आपको ये समझाना चाहता हूं, मेरी माएँ और मेरी बहनें, आपका छोटा सा बच्चा ऐसा कुंद जहन है, इल्म और इस्लाम के बारे में बिल्कुल बेइल्म है। जब वो छोटा बच्चा उस मकतब में जाता है, हर बच्चे की यह हालत है कि उस्ताद उसको पढ़ाता है और बच्चा अभी समझ नहीं पाता है। आपकी गोद में बैठने वाला, आपके हाथों से लुकमा खाने वाला, आपकी परवरिश में रहने वाला, जब वो बच्चा मदरसे के हवाले होता है, उस्ताद उस पर कितनी निगाह रखते हैं, कितनी फिक्र करते हैं। जिनकी तनख्वाहें सिर्फ 10,000 तक, ये तो ज्यादा बोल रहा हूं, वरना मैंने गुजरात के अभी 6 महीने के अंदर कोई इलाका बाकी नहीं रखा जहां मैं न गया हो और सर्वे ना किया हो। एक एक देहात में, एक एक शहर में, एक एक कस्बे में, एक एक सिटी में उलमाए किराम की तनख्वाह सिर्फ 7,000, सिर्फ 8,000। परसों में सूरत था, एक मौलवी साहब को मैंने पूछा मौलाना आपकी तनख्वाह कितनी है? अल्लाह की कसम खा के कह रहा हूं, मेरे आंखों से आंसू आ गए। उसने कहा मेरी तनख्वाह 4400 है, 4,400 है। मैं इस शहर से दूसरे शहर जाता हूं जहां 20 किलोमीटर होता है, वहां सुबह में पढ़ाने जाता हूं। 20 किलोमीटर जाना, 20 किलोमीटर आना, और तनख्वाह पगार सिर्फ 4400। 3,000 तो पेट्रोल और डीजल में चले जाते हैं, सिर्फ 1400 पर उसका घर चलता है। और वो उस्ताद आपके बच्चों को पढ़ाते हैं, वही आपके बच्चों को इस्लाम सिखा रहे हैं, वही आपके बच्चों को अल्लाह की और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत सिखाते हैं। और उन उस्ताद से कभी कोई खता हो जाए, ट्रस्टियों की आंखें चढ़ जाए, मुतवल्ली डांटने लगे, मस्जिद के जिम्मेदार उनको बुरा भला बोलने लगे,
اور آپ مستورات بھی ان کو چھوڑا نہیں جنہوں نے آپ کے بچوں کو 2-2 سال 3-3 سال 4 سال تک پڑھایا، اور ان کو جو ہے الف با جو ویڈیو چل رہا ہے جس میں بچے کو الف بھی پڑھنے نہیں آتا، جس کو با بھی پڑھنے نہیں آتا، جس کو تاسا بھی پڑھنے نہیں آتا، لیکن استاد فکر کرتا ہے، مایوس نہیں ہوتا ہے، پڑھاتا رہتا ہے، پڑھاتا رہتا ہے، پڑھاتا رہتا ہے، اس حد کو پہنچاتا ہے جہاں ابھی میرا ڈاری میں پروگرام ہوا، اس پروگرام میں بھی میں نے یہی بات کہی، جہاں ہزاروں کی تعداد میں لوگ بیٹھے تھے، میں نے کہا آپ نے 2.5 لاکھ روپے انعام آپ نے بچوں کو دیے، لیکن میں فیروز یہ سمجھتا ہوں کہ اس انعام کے مستحق ان کے استاذ ہیں، جنہوں نے بچوں کے پیچھے اتنی فکر کی، اتنی ارک ریزی کی، اور ایسے بچوں کو تیار کیا کہ آپ کے بچوں میں سے کوئی تقریر کر رہا ہے، کوئی نظم سنا رہا ہے، کوئی نعت پڑھ رہا ہے، کوئی حمد شریف پڑھ رہا ہے، کوئی قرآن کی تلاوت کر رہا ہے، کوئی مکالمے پیش کر رہا ہے، کوئی اسٹیج پر آ کر اپنی روداد سنا رہا ہے۔ یہ طاقت کس نے پیدا کی؟ یہ قوت کس نے پیدا کی؟ یہ حوصلہ کس نے بخشا؟ یہ مکاتب میں پڑھانے والے اساتذہوں نے بخشا ہے۔ لیکن انہی بچوں پر سختی کرتے ہوئے استاد سے کبھی خطا ہو جاتی ہے۔ اللہ اکبر، ہماری مائیں، ہماری بہنیں ان استادوں کو برا بھلا کہتی ہیں۔ ان استادوں کے پاس پڑھ کر جو بچیاں اسلام سیکھتی ہے، صحیح ڈھنگ سے اس نے اسلام سکھائے، خدا کی قسم وہ بچیاں کبھی غیروں کے ساتھ نہیں بھاگے گی۔ اپنے بچوں کو جلدی بیدار کرو، ان کو جلد اٹھاؤ اور ان کو مکتبوں میں بھیجو اسی طرح جس طرح سے تیار کر کے تم اسکولوں میں بھیج رہی ہو۔ کیا تمہارا بگاڑا تھا اسلام مذہب نے؟ کیا بگاڑا تھا ان مکاتب کے اساتذہ نے، ان مدرسوں والوں نے؟ تمہارا کیا بگاڑا تھا؟ صرف 50 روپے وہ لوگ فیس لیتے ہیں۔ ادھر اسکولوں میں جا کر پوچھو جہاں ایک ایک بچے کی 30 ہزار 40 ہزار فیسیں لی جاتی ہے، اور وہاں ڈریس بھی آپ کو خریدنا، دفتر بھی آپ کو خریدنا، بال پین اور سسپین آپ کو خریدنی، سب چیزیں آپ خریدو۔ میرا بچہ خود پڑھتا ہے، ابھی لاک ڈاؤن کی وجہ سے اسکول بند ہے، پھر بھی جھک مار کر ہم کو وہاں 30 ہزار روپے دینے پڑے ہیں۔ اگر آپ پیسے نہیں دیں گے آپ کے بچے کا ایڈمیشن رد کر دیا جائے گا۔ اور ادھر استاد نے 50 روپے منگوائے تو مائیں چرچا کرتی ہیں، استاد نے تو بس پیسہ لے لیوا چھے۔ وہاں ایسا بچے کو تیار کیا جاتا ہے، اگر ٹائی بھول جائے فوراً وہاں سے باہر نکال دیا جاتا ہے، نہیں رکھا جائے گا۔ اور یہاں اگر تختی بھول جائے اور استاد نے واپس کر دیا، جو اس کا ذریعہ ہے پڑھنے کا، ماں اناب سنا پکے۔ وہاں جا کے جب پہنچتا ہے بچہ ایک دم تیار ہوتا ہے، پریس کیے ہوئے کپڑے ہوتے ہیں، ایک دم منہ پر میک اپ لگا ہوا ہوتا ہے، خوب تیاری کے ساتھ سروں میں جو ہے تیل لگایا جاتا ہے، خوب تیار کر کے بھیجا جاتا ہے۔ اور ادھر مکتب کے اندر بچے کو جب بھیجا جاتا ہے، اس بچے کے میں تو کئی مرتبہ مکاتب میں جاتا ہوں کہ ان کے فوٹو اتار کر مجھے دو، میں یوٹیوب پر دکھاؤں گا ان لوگوں کو کہ کس طرح سے آپ کا بچہ ہے۔ کسی کے سیڑے بہ رہے ہیں، کسی کے منہ سے راڑے ٹپک رہی ہے، کسی کے چہرے پر 12 بجے ہوئے ہیں، آنکھ میں چپڑے بھرے ہوئے ہیں، کانوں کے اندر میل بھرا ہوا ہے، ٹوپی 10 مہینوں کی میلی پڑی ہے، کپڑوں کے اندر ایک بٹن نہیں ہے، اور وہ بچے مکاتب کے حوالے کیا جا رہا ہے۔ لیکن ان اساتذہ کا میں کن الفاظ میں شکریہ ادا کروں، پھر بھی وہ عرق ریزی کرتے ہیں، آپ کے بچوں کو اسلام سکھاتے ہیں۔ مولانا فیروز احمد تازمین کے بیانات نیت نے چڑیے سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔ السلام علیکم۔